आज हम बचपने से यही सुनते आ रहे हैं कि भाई इस्लाम में 4 शादियां करना सुन्नत है। लेकिन आज हम उस बात पे कुछ थोड़ी तहकीक करेंगे कि भाई सच में ही 4 शादियां करना सुन्नत है या नहीं। पहली बात तो फर्ज उसको कहते हैं जो अल्लाह का हुक्म है, और सुन्नत उसको कहते हैं जो रसूल ने अपने किरदार से करके बताया, जिंदगी को जी के बताया, उस ढंग से अपन जिंदगी जीना, इसको कहते हैं कि रसूल के सुन्नत को अदा करना। अगर 4 शादियां करना सुन्नत है तो फिर हमको रसूल का तरीका अपनाना पड़ेगा। जैसा रसूल ने की उसी तरीके से हमको भी करना पड़ेगा। जैसा कि रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पहला निकाह कैसा किया, एक 40 साला बेवा से पहला निकाह किया। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी थी? 25। तो 25 साल की उम्र में रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक 40 साला बेवा से निकाह किया, और उसी एक ही बेवा के साथ, उसी एक ही बीवी के साथ अपने जिंदगी के 50 साल गुजारे। तो जब रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी 50 साल हो गई थी, जब तक रसूल ने दूसरा निकाह नहीं किया। दूसरा निकाह कब किया? जब पहली बीवी का उनके इंतकाल हो गया तो दूसरा किया। तो वो भी किससे किया? बेवा से किया। फिर तीसरा निकाह करे, फिर चौथा करे। अब उनके वक्त के हिसाब से उन्होंने वैसे तो 11 निकाह करे, और 11 बीवियों में कम से कम उनकी 8 बीवियां बेवाएं थी, उनसे निकाह करे। तो जब मुसलमानों को भी इतनी खुजली है रसूल के सुन्नत को अदा करने की, तो फिर उनका तरीका भी अपनाएं। मुसलमान को भी चाहिए कि भाई अपने जवानी में किसी बेवा से निकाह करे, और अपनी जवानी के पूरे 50 साल उस एक बेवा के साथ गुजारे। फिर उस बेवा का अगर इंतकाल हो जाए तो 1 करे, 2 करे, 3 करे। तो ये है सुन्नत तरीका। भाई सुन्नत का मतलब क्या है कि रसूल के किरदार को अपने जिंदगी से करके बताना, उनके तरीके को अपनी जिंदगी से करके बताना, ये सुन्नत है। सुन्नत ये नहीं है ना कि तुम्हारी उम्र 18 साल है तो तुमको अगर 25 साल की लड़की मिली तो बोलते नहीं बहुत बड़ी हो गई, छोटी होना हमको। तो फिर पहली बीवी तुम शादीशुदा कर रहे, जवान कर रहे, खूबसूरत कर रहे, देख दिखा के कर रहे, दूसरी भी वैसी कर रहे, तीसरी भी वैसी कर रहे, चौथी भी वैसी कर रहे, तुम एक बेवा से भी निकाह नहीं कर रहे। तो ये क्या रसूल की सुन्नत है क्या? तो पहली बात तो कुरान के अंदर ना 4 शादियों का हुक्म है, ना कहीं ये कहा कि भाई 4 शादियां करना सुन्नत है। जैसा कि सूरह निसा की एक आयत है, सूरह निसा में, उसके अंदर 4 निकाह की इजाजत है, हुक्म नहीं है, इजाजत, वक्त के हिसाब से इजाजत है। और वो कैसी इजाजत है, अब उस तर्जुमे की तुम गौर करो। जैसा कि आयत का तर्जुमा यह है, अगर तुम्हें डर है तुम यतीमों का हक अदा न कर सको तो निकाह करो उन औरतों से। किन औरतों से? हुक्म किन औरतों से हो रहा? अगर तुम्हें यतीमों का डर है तो निकाह करो उन औरतों से। किन औरतों से? जो बेवा है, जिनके बच्चे यतीम हैं, जो बेसहारा है। तो हुक्म कहता हुआ बेवाओं से निकाह करो। किस कई के लिए? सहारा बनने के लिए, यतीमों का सहारा बनने के लिए। 1 करो, 2 करो, 3 करो या 4 करो। तो आयत यहां पे खत्म नहीं हो रही, आयत आगे उसकी शर्त है। तुम निकाह करो, 1 करो, 2 करो, 3 करो, 4 करो, लेकिन अगर तुम्हें डर है कि तुम उनके दरमियान इंसाफ ना कर सको, उनकी जिम्मेदारियों को पूरा ना कर सको, तो एक ही बेहतर है। तो आयत का इशारा क्या है? एक तो बेवाओं से निकाह करो, 1 करो, 2 करो, 3 करो, 4 करो, लेकिन शर्त के साथ, अगर तुम्हारे पास उतनी प्रॉपर्टी है, उतनी दौलत है,
تم کو 4 عورتوں کو پالنے کا، ان کو سنبھالنے کا، ان کے خرچے اخراجات کو پورا کرنے کا اگر تمہارے میں طاقت ہے، اگر تم سب کو برابر سے انصاف دے سکو، سب کو ایک جیسی زندگی دے سکو تو کرو، اگر نہیں کر سکتے تو ایک ہی بہتر ہے۔ بات کو سمجھو، میں کچھ میرے دل سے نہیں بول رہا، میں قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں، اور سورہ نساء کی دوسری ایک آیت ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تم عورتوں کے اندر انصاف نہیں کر سکتے، چاہے جتنا چاہو، کتنی بھی کوشش کرو، لیکن تم عورتوں کے ساتھ تم انصاف نہیں کر سکتے۔ تو 4 نکاح کی جو شرط ہے کہ بھئی اگر تم انصاف نہیں کر سکتے تو ایک ہی بہتر ہے، اور جب اللہ تعالیٰ دوسری آیت میں بولا کہ تم نہیں کر سکتے تو پھر 1 2 3 4 کا تو بات ہی ختم ہو گئی۔ اور آج ہمارے علماء اتنا کالر تان کے سر اٹھا کے بولتے کہ 4 نکاح کرنا رسول کی سنت ہے، ثواب کا کام ہے۔ کیا ہے یہ؟ تو 4 نکاح کرنے کا نہ حکم ہے، نہ 4 نکاح کرنا سنت ہے، یہ صرف ہمارے علماؤں کی رائے ہے، علماؤں کا گمان ہے۔ ہو سکتا ہے علماؤں نے اپنے خواہش کو پورا کرنے کے لیے، اپنے نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اس بات کو سنت سے جوڑ دیا، جبکہ یہ بات سنت نہیں ہے۔ رسول نے 11 نکاح کیے تاریخ کے حساب سے، تو اس میں کم سے کم ان کی 8 بیویاں بیوہ تھیں، 8 بیویاں، 8، اور انہوں نے وقت کے حساب سے کرے۔ ان کو اسلام کی دعوت دینا تھا، رشتہ داری پہچانت ان کو بڑھانے کی تھی، تو انہوں نے ہر قبیلے سے ایک قبیلے سے ایک بیوہ سے نکاح کرے۔ انہوں نے وجہ تھی ان کی، کیونکہ ہر قبیلے سے ان کو رشتہ داری جوڑنے کی تھی، ان کو لوگوں سے جڑاؤ پیدا کرنا تھا، رشتہ داری بڑھا کر ان کو نزدیک لا کر ان کو اسلام کی دعوت دینی تھی، یہ وجہ تھی ان کی 11 نکاح کرنے کی۔ اب کچھ لوگ کہیں گے کہ بھئی تمہارے رسول نے اتنی 11 شادیاں کرے نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، ایسے بہت سارے لوگ الزام لگاتے ہیں نا۔ اگر نفسانی خواہشات کے لیے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اگر نکاح کرتے تو اپنے 50 سال کی جوانی کے پورے دن 50 سال ایک بیوہ کے ساتھ نہیں گزارتے، یہ بھی ایک غور کرنے والی بات ہے۔ لیکن بہت سے جاہل لوگ یہ کہتے کہ بھئی تمہارے رسول نے خواہشات کے لیے، نفسانی خواہشات کے لیے ایسا برے الفاظ کا استعمال کر کے بولتے ہیں کہ بھئی تمہارے رسول نے اتنے نکاح کیے ہیں، وہ خواہشات کے غلام تھے، وہ نفسانی خواہشات کے واسطے اتنے شادیاں کرے۔ تو سب سے بڑی مثال تو یہ ہے نا، اگر ان کو نفسانی خواہشات پورے کرنے کی تھی، اپنے خواہشات پورے کرنے کے تھے، تو زندگی کے 50 سال کے بعد انسان کا کیا رہتا آج کے دور میں، کبھی کے دور میں؟ زندگی کی پوری جوانی انہوں نے ایک بیوہ کے ساتھ گزارے، تو تم الزام کیسا لگا سکتے کہ بھئی انہوں نے نفسانی خواہشات کے لیے سب کرے؟ انہوں نے نفسانی خواہشات کے لیے نہیں کرے، اس وقت کی ضرورت تھی، ان کو اپنے لوگوں میں جڑاؤ پیدا کرنا تھا، لوگوں سے جڑنا تھا، لوگوں سے رشتہ داری بڑھانی تھی، اس لیے انہوں نے کرے۔ جیسا کہ آج ہمارے مغل سلطنت، مغل بادشاہ جو ہو کے گئے، انہوں نے کتنے شادیاں کرے اور کس سے کرے؟ سب سے زیادہ شادیاں تو انہوں نے ہندوؤں سے کرے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو ہندوستان پہ راج کرنا تھا، ہندوستان کے اندر ان کو رشتہ داری بڑھانا تھا، اس لیے انہوں نے کرے۔ تو ہر مسلمان کو یہ بات پر سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے، اور کوئی بھی بات، علماء کی بات سننا ضروری ہے، لیکن یہ نہیں کہ ان کی ہر بات سچ ہو۔ اسی لیے اپنے طرف سے تحقیق کرے، اپنے طرف سے غور و فکر کرے، اور اللہ بھی بول رہا ہے کہ غور و فکر کرو، غور و فکر کرو، اپنے عقل سے کام لو، اور جو انسان اپنے عقل سے کام نہیں لیتا وہ جانور سے بھی بدتر ہے۔ تو سوچو، سمجھو، اور سچ کا ساتھ دو، اور سچ بولو۔ اس کے آگے سب کی اپنی مرضی ہے۔ جو بھی میں نے ویڈیو میں بولا، اس کو تم خود سے قرآن سے، حدیث سے تحقیق کرو۔ اگر میرا جھوٹ ہے تو وہ بھی جھوٹ بول سکتے،